बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली अल्लाह मदद फरमा। तौफीक ताईद हिम्मत यारी, तौफीक ताईद हिम्मत यारी। आज जो है हम जो सवालात हमें मौसूल हुए हैं उस पे बातचीत करेंगे। तो 3 सवालात हमें आए हैं बहनों की तरफ से। एक सवाल जो है वो कुछ हद तक हम डील करते रहे हैं कि इबादत में जो हमें सोचो के मसले होते हैं, ये इबादत में कैसे ज़िक्र करना चाहिए, इबादत के हवाले से सवाल है, इस पे कुछ बात करेंगे। दूसरा सवाल जो है वो ये है कि तस्बीह क्यों पढ़नी और कौन सी पढ़नी चाहिए। और तीसरा सवाल जो है वो ये कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरबिक नहीं जानते थे, तो जब कुरान नाजिल हुआ तो कैसे उन्होंने इसको समझा। तो हम आखिरी सवाल से शुरू करते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गारे हिरा पे जाते थे इबादत करने के लिए, तो थोड़ा सा और पीछे चलते हैं, हिस्ट्री का लेसन थोड़ा सीखते हैं आज, क्योंकि आज ईद गदीर भी है। तमाम बहनों को ईद मुबारक। इसी हवाले से आज थोड़ी हिस्ट्री की भी बात करते हैं हम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बहुत बड़े घराने से उनका ताल्लुक़ था। हम जानते हैं कि हज़रत अबू तालिब जो है वो इमाम थे जिन्होंने इस्म आज़म हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया था, यानी कि वो नूरानी फैमिली के मेंबर थे। वो ज़माना नबूवत का था, तो इमाम जो थे वो बातिन में थे, यानी छुपे हुए थे। इमाम थे तो सही, लेकिन वो ज़ाहिर नहीं होते थे। ज़हूरात का ज़माना मौला अली से शुरू हुआ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो ज़बान थी वो एक्चुअली अरबिक ही थी। उस ज़माने में बहुत ज़्यादा शायरी के कॉम्पिटिशन्स होते थे और अरबी ज़बान जो है वो बहुत अच्छी और आला ज़बान उस वक्त समझी जाती थी। ये सवाल का इशारा दरअसल उस वाक़ये से है जब जिब्राईल गारे हिरा पर आए और उन्होंने पैगंबर से कहा कि पढ़, इकरा, कि पढ़ तेरे खुदा के नाम से। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं मुझे पढ़ना नहीं आता है, पढ़ तेरे खुदा के नाम से। और इसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ना शुरू कर देते हैं। तो ये बात जो है वो अरबिक ज़बान की नहीं है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो पढ़े लिखे और एक अकाउंटेंट की हैसियत से बीबी खतीजा के साथ वो काम करते थे। बाद में उनकी शादी बीबी खतीजा से हुई। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब जिब्राईल आके पढ़ने के लिए कह रहे थे, वो रूहानियत की तालीम थी, उसको वो रूहानियत पढ़ा रहे थे। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्राईल से कहते हैं कि जो तुम मुझे पढ़ने के लिए कह रहे हो मुझे पढ़ना नहीं आता है। इस बात को लेके लोगों के अंदर ये मिसअंडरस्टैंडिंग है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़े लिखे नहीं थे या फिर उनको अरबिक नहीं आती थी। ये बात दुरुस्त नहीं है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़े लिखे थे। बिज़नेस में बीबी खतीजा की उन्होंने बिज़नेस में बहुत मदद की, अकाउंटिंग का बहुत काम किया, तो उनको तजर्बा था, पढ़े लिखे थे, अकाउंट्स को मेंटेन कर सकते थे। लेकिन जो गारे हिरा में बात हो रही है वो हो रही है रूहानियत की तालीम की, लेकिन मौला की मदद से वो चीज़ें आसान हो जाती है। तो इस सवाल का जवाब इस तरह से हुआ कि जब भी किसी मोमिन के अंदर मोमिन सालिक, यानी कि वो मोमिन जो रूहानियत के रास्ते पे चल रहा है, उसकी जब इबादत में तरक्की होती है तो एक मौके पे जिब्राईल आके उनको पढ़ाते हैं, रूहानियत की तालीम देते हैं। उस वक्त शायद ऐसा मालूम हो कि रूहानियत का इल्म हमें समझ में नहीं आता है। इसीलिए हम दुनिया में जब दुनियावी तालीम हासिल करते हैं, और इमाम का ये फरमान है कि जब तुम दुनिया में तालीम हासिल करते हो तो इसका मकसद दुनिया में पैसे कमाना या दुनिया की ज़िंदगी गुजारना नहीं है, बल्कि खुदा की क्रिएशन को पहचानना। यानी कि हमें दुनियावी इल्म ये काबिलियत देता है कि हम
रूहानियत की तालीम को हासिल कर सके, रूहानियत में आगे बढ़ सके, इमाम की शनाख्त कर सके, हमारा जो खालिक है, जो क्रिएटर है, उसकी शनाख्त कर सके। तो यहाँ पे ये बात हो रही है। लेकिन इसी बात को लेते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है वो इस्म आज़म हज़रत अबू तालिब, जो कि मौला अली के वालिद थे, उन्होंने उनको इस्म आज़म दिया था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के 2 बेटे थे, एक अबू तालिब और एक अब्दुल्ला। अबू तालिब से मौला अली पैदा हुए, अब्दुल्ला से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। और भी उनके बच्चे थे, लेकिन हम इन दोनों की बात कर रहे हैं। और इस तरह से नूर जो है वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पैगंबरी का नूर और मौला अली में इमामत का नूर आया। और फिर ये दोनों नूर जो है वो बीबी फातिमा में जुड़ गए और इसी नूर से इमाम हसन और हुसैन पैदा हुए। और फिर इमाम हुसैन से इमामत का सिलसिला आज तक जारी और सारी है। इसीलिए हम मौला का जो सरनेम है वो अल हुसैनी है। ईद गदीर की बात है कि ईद गदीर के मौके पे जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हुक्म आया कि तुम वो पैगाम दे दो जो खुदा ने तुमको दिया है, अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो तुमने खुदा का जो पैगाम था वो तुमने लोगों को नहीं पहुंचाया। ये बात सुन के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को जमा किया, मौला अली को लेके वो एक ऊंची जगह पे चढ़े और मौला अली का हाथ पकड़ के फरमाते हैं, मन कुन्तु मौला फा अलीयुन मौला, कि जिसका मैं मौला उसका अली मौला है। और इसी तरह से इमामत जो है वो दुनिया में जाहिर हुई। इमाम हमेशा से दुनिया में है, इमाम के बगैर दुनिया नहीं चल सकती है। तो यहाँ पे कुछ हिस्ट्री के लेसन के साथ ये सवाल का जवाब जो है वो कुछ हद तक हमें समझ में आता है कि रूहानियत की तालीम की बात हो रही थी, ना कि दुनियावी तालीम की। रूहानियत की तालीम के लिए हमेशा हमें किसी उस्ताद की ज़रूरत पड़ती है। इमाम आका सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि का फरमान है कि आप दीनी तालीमात ऐसे टीचर से सीखो जिसको रूहानियत की सूझबूझ हो, रूहानियत का कुछ इल्म हो, क्योंकि रूहानियत की तालीम हासिल करना मुश्किल है, इसको समझ पाना मुश्किल है। लेकिन मेहनत से, मोहब्बत से, दुनियावी तालीम हासिल करने के बाद अक्ल को परवान चढ़ाने में, हमारे ज़िक्र करने से, बैतुल ख्याल की रहमत से, ये तमाम चीज़ें जो है वो हमें मदद करती है कि जब रूहानियत की तालीम हमें दी जाती है और हम इस पर अमल करते हैं तो रूहानी तरक्की के जो तजर्बात हैं, जो निशानियां हैं, वो हमें समझ आती है। जब रूहानी तरक्की की बातें समझ में आती है तो हमें खुशी भी होती है, वरना इबादत में बैठे रहें और रूहानियत के माजिज़ात हम पर होते रहें और अगर हम इसको ना समझें तो क्या फ़ायदा। तो यहाँ पे जो ये सवाल किया आपने कि बड़ा अजीब व गरीब, अगर इस पर गौर किया जाए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं जिब्राइल अलैहिस्सलाम को कि जो तुम मुझे पढ़ा रहे हो मुझे पढ़ने में नहीं आ रहा है। तो सवाल ये पैदा होता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह से फरिश्तों को देख रहे थे, यानी कि वो रूहानियत में इतनी तरक्की किए हुए थे कि जब फरिश्ता सामने आया तो उन्होंने उनको देखा और कहा कि जो तुम मुझे पढ़ा रहे हो, सिखा रहे हो, मुझे समझ नहीं आ रहा है। लेकिन फिर मौला की रहमत से उनको आसानी अता हुई और उन्होंने रूहानियत की तरक्की शुरू कर दी। तो जब एक मोमिन सालिक के माना होते हैं वो मोमिन जो इल्म के रास्ते में आगे चलता है, यानी अमल करता है, सिर्फ जो है वो शरीयती तौर पे जमात खाने की हाज़िरी, दसून देना, जो हमारी क्रियाएं हैं उसको नहीं करता है, बल्कि उसको समझ के उसकी हकीकत पे वो अमल करता है। जब अमल करता है तो रूहानियत की तरक्की पे वो चलना शुरू हो जाता है। ऐसे मोमिन को हम मोमिन सालिक कहते हैं। मोमिन सालिक पे जब रूहानियत के माजिज़ात होते हैं, उसको रूहानी टीचर की ज़रूरत पड़ती है कि वो उसको समझाए आसान तरीके से कि ये क्या माजिज़ात हैं, अब आगे क्या करना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा इमाम, हमारा मौला, हमारा बेहतरीन टीचर है और वही हमको सिखाता है, समझाता है, समझ देता है कि किस तरह से
اپنے آپ کو اس راستے پہ جو ہے وہ محکم طریقے سے چلانا ہے. اور امام ہی کی طرف سے ہمارے پیروں کے گنان ہیں. ہمارے پیروں نے بہت اچھی اچھی گنانوں میں ہمیں بہت اچھی چیزیں سکھائی ہیں. اور آف کورس ہمارے پاس قرآن کی بھی تعلیم ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے بہت محنت سے اس قرآن کو اس دنیا میں لایا. اور گنان جو تمام ہے یا فرمان ہے وہ قرآن ہی کا نچوڑ ہے جو ہم کو آسان زبان میں, ہماری اپنی زبان میں, چونکہ ہم عربی نہیں جانتے ہیں تو گجراتی, سندھی, سرائکی میں گنان لکھے گئے. جو زبانیں اس زمانے میں جماعت جو زبانیں بولتی تھی اسی زبان میں قرآن کے علم کو آسان طریقے سے سمجھایا گیا. لیکن امام سلطان محمد شاہ نے اتنی رحمت کی, ہم پہ اتنا زور ڈالا کہ ہم دنیا کی تعلیمات حاصل کریں. تو آج دیکھیں کہ ہم کاٹھیاواڑی ہیں, کچھی ہیں, سندھی ہیں, لیکن ہم قرآن کو سمجھ پاتے ہیں, قرآن کو پڑھ پا سکتے ہیں. ورنہ ہماری یہ قابلیت نہیں تھی کہ کسی عربی کو سمجھیں یا قرآن کی معنی کو, ترجمے کو پڑھیں اور اس کا خلاصہ کریں یا اس کو سمجھیں. یہ امام ہی کی رحمت ہے کہ ہم آج قرآن کو پڑھ کے سمجھتے ہیں, گنان سے اس کا داخلہ دے سکتے ہیں, فرمان سے اس کی سمجھ سکتے ہیں. تو یہ امام کی رحمت ہے اور یہی علمی ورزش بھی ہے. کسی بھی چیز کو پانے کے لیے محنت ضروری ہوتی ہے. مجھے بہت خوشی ہے کہ جو ہماری بہنیں ہمارے ساتھ ہیں وہ تمام جو ہے قرآن, فرمان, گنان کی اسٹڈی کرتی ہیں اور اس سے سمجھ لے کے آگے بڑھنے کی کوشش کرتی ہیں. ریممبر, ہم تمام کا گول ایک ہی ہے کہ روحانیت میں اتنا ہمیں آگے بڑھنا ہے, اتنا آگے بڑھنا ہے کہ امام میں اور ہم میں ایک ڈاٹ کی بھی دوری نہ ہو, ذرا بھی دوری نہ ہو. ہم امام میں ایک ہوں اور مر کے نہیں, زندگی میں ایک ہو. مر کے تو اس میں ایک ہی ہونا ہے, کیا فائدہ. جو فائدہ ہے, جو سمجھ ہے, جو مزہ ہے وہ زندگی میں فنا ہونے کا ہے. پھر جو دوسرا سوال جو بہن نے کیا تھا اس کا ریلیشن شپ اس طرح سے ہے کہ جب ہم ذکر کرتے ہیں, تسبیح کرتے ہیں تو کون سی تسبیح اور کیوں کرنا. ہم نے ذکر کی اہمیت کو بہت اچھی طریقے سے, امید ہے میری کہ ہم نے سمجھ لیا ہے کہ جو 23 گھنٹے میں ہم ذکر کرتے ہیں وہ ہماری مدد کرتے ہیں اس نورانی وقت میں عبادت کے لیے. یاد رکھنے کو عربی زبان میں ذکر کہتے ہیں. یاد رکھنے کو عربی زبان میں ذکر کہتے ہیں. اور اگر ہم امام سلطان محمد شاہ کا فرمان یاد کرتے ہیں تو مولا فرماتے ہیں کہ یادگیری راکھوانو کام گھણું જ કઠણ છે કેમ કે શૈતાન તમારી પાછળ લાગેલો જ હોય છે. تو یادگیری کی جو بات ہے وہ ذکر ہے اور اسی ذکر کو ہم تسبیح کہتے ہیں. تو یہ ایک ہی لفظ کے الگ الگ نام ہیں. مقصد, ایسنس جو ہے وہ یہ ہے یاد رکھنا, اپنے امام کو یاد رکھنا. یاد کیوں رکھنا ہے؟ اس لیے کہ ہماری روح میں تمام تعلیمات ہے, تمام سمجھ ہے. چونکہ ہمارا کنیکشن اپنی روح سے ڈیولپ نہیں ہوا ہے, اتنا اسٹرانگ نہیں ہوا ہے کہ ہم اپنی روح کو جان سکیں, سمجھ سکیں. ہم اس راستے پہ ہیں کہ اپنی روح کو پہچانیں, کیونکہ جس نے اپنی روح کو پہچانا اس نے گویا خدا کو پہچانا. کیونکہ روح جو ہے وہ مولا کی اولاد ہے, اسی دریا میں سے ایک قطرہ ہے. تو پیر نے کیا کہا ہمیں؟ پیر نے سمجھایا ہمیں, جیرے بھائی رے آتما رام تمہیں بڑا گنانی, تاری گت کیڑی نہ جانی. یعنی ہماری روح میں تمام علم ہے, تمام علم ہے. جب ہم روح کی بات کرتے ہیں تو ہمیں یہ احساس ہونا چاہیے کہ آج ہم جب بات کر رہے ہیں, زبان سے الفاظ ادا ہو رہے ہیں, کان سے الفاظ سنائی دیے جا رہے ہیں, وہ اس وقت ممکن ہو رہے ہیں جب ہمارے جسم کے اندر روح ہے. اگر روح نہ ہو تو ہمیں قبر میں دفنا دیا جائے گا. کبھی ہم نے اپنی روح سے بات چیت کی ہے؟ مولا کا ایک فرمان ہے کہ تم اپنی روح سے روح کا احوال پوچھو. تو ایک سمجھ کے لیے, ایک پریکٹس کے لیے ایک سمپل چیز کی بات کرتے ہیں کہ ہمیں جب یہ دن کے وقت, رات کے وقت, جب سکون کا وقت ہو, کبھی اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے, جہاں آپ کو کمفرٹیبل لگے, پیٹ پہ ہاتھ رکھ کے پوچھنا ذرا روح سے, اے روح تیرا کیا حال ہے, تیرا کیا حال ہے, تو اندر خوش بھی ہے یا نہیں ہے, تجھے میں نے کھانا کھلایا کہ نہیں کھلایا, مجھے معاف کرنا, میں بھول جاتی ہوں کہ تجھے کھانا کھلاؤں, پانی پلاؤں تاکہ تو بھی طاقتور ہو. روح سے بات چیت کرنی چاہیے, کیونکہ اگر ہم روحانیت کو چاہتے ہیں تو اس کی شروعات ہماری اپنی روح سے ہوگی. ہماری چاہت امام کی روح سے ملنا ہے, امام کا روحانی اور نورانی دیدار کرنا ہے.
لیکن پہلے اپنی روح کی پہچان کرنی ہوگی، اپنی روح سے بات چیت کرنی ہوگی. ذکر جو ہے، تسبیحات جو ہے، وہ بہت ساری ہے، لیکن چونکہ آج کلاس کی شروعات میں نے الہی سے کی تو الہی پہ بات کرتے ہیں کہ الہی قرآن میں ایک خدا کا نام ہے. الہی قرآن میں خدا کا ایک نام ہے، جس کا مطلب یہ ہے وہ جو زندہ ہے اور زندہ کر سکتا ہے. تو جب میں نے میری روح پر ہاتھ رکھا اور مجھے احساس ہوا کہ اس روح میں تو بہت بے چینی ہے، بہت بے گھبراہٹ ہے، بہت زیادہ دنیا کی ہائی ہوئی ہے، سکون نہیں ہو رہا ہے، بات چیت نہیں ہو پا رہی ہے. اس کا مطلب دنیا اتنی زیادہ حاوی ہے ہماری روح پر کہ ہم روح سے بات چیت نہیں کر پا رہے، اس کے اندر سکون نہیں ہے. یعنی کہ شاید روح کو اتنا خوراک نہیں دیا گیا کہ روح زندہ ہو. تو آپ میں سے کوئی سوال کر سکتا ہے کہ بھئی روح کا کھانا کیا ہوتا ہے؟ تو روح کی خوراک جو ہے وہ ہمارا اسم اعظم، ہمارا ذکر ہے. روح کا جو پانی ہے وہ علم ہے. تو اس وقت ہم اپنی روح کو پانی پلا رہے ہیں. جب ہم اس کو کھانا پینا کھلاتے ہیں تب جا کے وہ روح طاقتور بنتی ہے. ہم اس کی آواز سن سکتے ہیں، اس سے بات کر سکتے ہیں، کیونکہ روحانی ترقی کی بات ہو رہی ہے. اور خود کی روح ہی اگر بے چین ہے، دنیا کی پریشانیوں میں ہے، مشکل ہوگا کہ عبادت میں دھیان لگے، ذکر میں دھیان لگے، علم کی کوئی کتاب پڑھنے کا دل ہو، مشکل ہوگا. اسی لیے یہ الہی ایک جیسے مثال کے طور پہ ہم نے ذکر کو لیا کہ اس وقت اگر ہمارے دل پہ ہاتھ رکھنے سے ایسا محسوس ہوا کہ کچھ سنائی نہیں دے رہا ہے، کچھ محسوس نہیں ہو رہا ہے سوائے گھبراہٹ کے، پریشانی کے، عجیب و غریب بے چینی، بے قراری ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ روح جو ہے وہ بہت ہی مجبور حالت میں ہے. میں سخت الفاظ استعمال نہیں کرنا چاہتی ہوں، بہت ہی مجبور حالت میں ہے، بہت ہی تکلیف میں اور غم میں ہے، کیونکہ دنیا ہے دل کے اندر. دوسرے الفاظوں میں یہ کہیں گے کہ ہم انسان نما جانور کی طرح ہے. اگر روح کی یہ حالت ہے تو ہم انسان نما جانور کی حالت میں ہیں. یعنی ہم انسان کی طرح تو ہیں لیکن ہمارے جو حال احوال ہیں وہ جانور سے فرق نہیں ہے. جب یہ سمجھ آتی ہے تو یہ احساس ہوتا ہے کہ شاید میں روحانی لیول پہ ابھی زندہ نہیں ہوئی ہوں. جسم تو زندہ ہے لیکن روح تو بہت ہی لاغر اور کمزور ہے. اس کو کبھی کھانا خوراک ملا نہیں تو وہ اتنی کمزور ہے کہ اس میں کوئی بات کرنے کی ہمت ہی نہیں ہے، کچھ احساسات محسوسات ہی نہیں ہے. جب روح کی یہ حالت ہے تو عقل کی حالت کیا ہوگی؟ کیونکہ روحانی ترقی اور عقلانی ترقی ساتھ ساتھ چلتی ہے. ریممبر ہم نے بات کی تھی کہ ایک شخص اگر کشتی میں ہو اور اس کے پاس اگر ایک چپو ہو اور وہ ایک ہی چپو چلائے، وہ چپو کیا ہے؟ چلے ہمیں پتہ ہے جماعت خانے جانا ہے، اسم اعظم لے لیا ہے، عبادت کرنی ہے، تو ہم اسم اعظم پڑھ رہے ہیں تو ایک چپو چلا رہے ہیں. تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو بھی کشتی میں صرف اگر ایک ہی چپو چلایا جائے تو وہ گول گول گھومتا ہے، گول گول آگے نہیں بڑھتا ہے. ہاں لگتا ہے کہ ہم گھوم رہے ہیں، کچھ ہو رہا ہے کام، لیکن ایک عقل مندی ہے وہ اس چیز کو دیکھ پائے گا کہ ارے بھائی میں جہاں کھڑا تھا وہیں کھڑا ہوں، کتنے سال بیت گئے، میں نے کچھ پایا نہیں ہے، کیوں میں آگے نہیں بڑھا ہوں؟ کیونکہ دوسرا چپو نہیں چلایا ہے. تو روحانی اور عقلانی یعنی ذکر و عبادت اور علم دونوں ساتھ ہوں گے تبھی سفر آگے بڑھے گا. اس کو کہا جائے گا مومن سالک، یعنی وہ جو آگے چل رہا ہے. جب ہم علم حاصل کرتے ہیں اور جب ذکر کرتے ہیں تو اسی ذکر کی مثال کو لے کے آگے چلتے ہیں کہ علم سے ہمیں سمجھ میں آیا کہ میری روح مردے کے حال میں ہے، اس جسم میں قید ہے. مجھے بہت ہی خوبصورت فرمان مولا کا یاد آتا ہے. مولا فرماتے ہیں کہ جب تم پنجرے میں آئے تو تمہارا دل تھا کہ پنجرے کو توڑ کے نکل کے اڑ جاؤ. یعنی روح جب جسم میں آئی تو روح کی یہ چاہت تھی، سوچ تھی کہ اس پنجرے کو توڑ تاڑ کے میں نکل جاؤں، لیکن پھر پنجرے میں رہنے کی عادت ہو گئی. بچے، کھانا، گھر، اس کے بچے، پھر تو پر ایسے کٹ گئے کہ اڑنا کیا، باہر نکلنا کیا، یہی میری زندگی ہے.
لیکن جب علم لیا جاتا ہے تو وہ آنکھیں جو بند ہو گئی تھی، وہ یادگیری جو بھلا چکی تھی، وہ یاد آ جاتی ہے کہ نہیں نہیں، یہ میری حقیقت نہیں ہے، یہ میری زندگی نہیں ہے، مجھے اس پنجرے سے باہر نکلنا ہے۔ امام کا ایک فرمان ہے، اپنی روح کو باہر نکال کے اڑاؤ۔ روح کو باہر نکال کے ہمیں اڑانا ہے۔ اور مولا یہ زندگی میں فرماتے، یہ نہیں فرماتے کہ تم مر جاؤ تو تمہاری روح اڑے گی، نہیں، ہمیں حکم دیتے ہیں کہ تم اپنی زندگی میں کم از کم ایک بار تو روح کو باہر نکالو۔ اس کا مطلب کہ جو بھی محنت کرنی ہے وہ زندگی کے اندر کرنی ہے۔ کتنی عجیب بات ہے کہ دنیا میں ہم بولیں کہ بھئی ہمیں گھر لینا ہے، یا ہمیں کچھ تعلیم حاصل کرنی ہے، یا بچے ہیں، یہ ہے وہ ہے، جو بھی ہم نے دنیا میں سوچا ہم نے کچھ نہ کچھ تو پا لیا ہے، ہم گھر میں ہیں، اچھے خاصے ہیں، فیملی ہے، بچے ہیں، کیوں روحانیت میں ہمیں کچھ کمائی نہیں ہوئی ہے؟ یعنی ہماری مثال بھی اس نادان کی ہے کہ جو پنجرے میں آئے تو پنجرے کی عادت پڑ گئی۔ لیکن الحمدللہ آج یہاں بیٹھ کے سمجھنے سے ہم اس بات کو جان رہے ہیں کہ ہمیں یہ سمجھ آ گئی ہے کہ نہیں، اس پنجرے میں حقیقت نہیں ہے، اس سے باہر نکلنا ہے ہمیں۔ اس بات کو اگر ہم سمجھ گئے ہیں تو ہم یہ مانتے ہیں کہ ہماری روح جو ہے وہ مردہ نما ہے، ہماری عقل جو ہے مردہ نما ہے۔ اگین عقل کی ڈیفینیشن بھی ہم کو یاد رکھنی ہے، اور فرمان میں تمام تعلیم ہے، قرآن میں داخلے ہیں۔ فرمان کا داخلہ دیتی ہوں اس وقت۔ مولا فرماتے ہیں کہ منصور عقل مند تھا، منصور جس نے اپنی زندگی میں ہی اپنے خدا کو پا لیا، کہنے لگا کہ میں حق ہوں، اپنی زندگی میں وہ فنا ہو چکا تھا، اور اس کو مولا نے عقل مند بولا۔ آئنسٹائن کو عقل مند نہیں بولا جس نے الیکٹریسٹی بنائی۔ دنیا کی عقل دنیا کے لیے اچھی ہے، دنیا کی ڈسکوری چاہیے، دنیا کی تعلیم امپورٹنٹ ہے، لیکن دنیا کی تعلیم کا مقصد یہ ہے کہ روحانیت کی تعلیم کو حاصل کر کے ہم آگے بڑھیں۔ عقل بھی ہماری مردہ نما ہے۔ اگر ہم کو اس بات کا احساس ہو جاتا ہے تو یہ الہی تسبیح ہماری دن رات کا ذکر بن جائے گی۔ کیوں؟ الہی کے معنی ہے وہ جو زندہ ہے اور زندہ کر سکتا ہے۔ ہماری چاہت یہ ہوگی کہ یا مولا، ہمیں یہ سمجھ آ چکی ہے کہ ہم روحانی طور پر زندہ نہیں ہیں، عقلانی طور پر زندہ نہیں ہیں، مولا مجھے زندہ ہونا ہے۔ تو ہم کیا ذکر کریں گے؟ الہی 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 الہی۔ الہی جو لفظ ہے، ہئی کا جو لفظ ہے وہ ہئی زندہ، جو ہم جماعت خانے میں داخل ہوتے ہیں، ہئی زندہ، ہمارے پیروں نے سکھایا ہم کو کہ کہو کہ ہاں کہ تم نے اپنے امام کو حیات پایا، تو ہم کہتے ہیں بے شک قائم پایا۔ یعنی ہم یہ مانتے ہیں اس بات کو کہ امام جو ہے وہ زندہ جماعت خانے میں ہر جگہ ہر وقت موجود ہے۔ یعنی ہم روحانیت کو مانتے ہیں، ہم باطن کو مانتے ہیں کہ امام زندہ ہے۔ فزیکل امام نظر نہیں آتے ہیں ہمیں، لیکن باطن کو مانتے ہوئے ہم کہتے ہیں امام زندہ ہے۔ ہم اس بات کو کہتے رہے ہیں طوطے کی طرح، لیکن اس پہ کبھی غور نہیں کیا ہے کہ یہ زندہ مطلب کیا۔ پھر ہم دعا میں 3 وقت کی دعا میں ہم سیکنڈ پارٹ میں پڑھتے ہیں، حینا ربنا بالسلام، کہ اے میرے مولا مجھے زندہ کر اور سلامتی کے گھر میں داخل کر۔ ایک زندہ شخص ہی سلامتی کے گھر میں داخل ہو سکتا ہے، مردہ شخص نہیں، کیونکہ وہ گھر ہی سلامتی کا ہے۔ تو یہ تمام باتیں ہم بچپن سے کرتے آئے ہیں، لیکن ہم نے اس کو سمجھا نہیں ہے۔ اسی لیے ہم آج یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ الہی کا ذکر ہمارے لیے کتنا امپورٹنٹ ہو گیا کہ ہم مردہ نما زندہ ہیں۔ ہم انسان جانور نما ہیں۔ تو اس ایک ذکر کو لے کے ہم آج یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم تسبیح کیوں کرتے ہیں، کس وقت کس وجہ سے کرتے ہیں۔ تو یہ تسبیح جو ہے الہی جبھی بھی اپنی حالت پہ رحم آئے، یہ خیال آئے کہ روح مجھ سے بات نہیں کر پا رہی ہے، اندر بہت گھبراہٹ ہے، عجیب حالت ہے، اندر سے سکون نہیں ہے، خوشی نہیں ہے، احساس نہیں ہے کہ میرا مولا مجھے اتنا چاہتا ہے، یا مجھے میرے مولا سے اتنی چاہت ہے، اس عشق کا احساس نہیں ہے اندر سے، اس روح کو ہمیں الہی کے ذکر سے
जिंदा करना होगा और इसको क्वांटिटी में पढ़ना होगा। क्यों पढ़ना होगा क्वांटिटी में? इमाम का एक और फरमान है, मौला फरमाते हैं कि तुम मेरे नूर को मुकम्मल करो, अपने अंदर मेरे नूर को जिंदा करो। क्या मतलब हुआ इस बात का? क्या नूर जिंदा नहीं है? नूर तो इमाम का जगमगाता हुआ सूरज है। कैसे नूर को हम मुकम्मल कर सकते हैं या जिंदा कर सकते हैं? नहीं, वो उस नूर की बात हो रही है जो हमारे अंदर, ये जो नूर हमें दिया गया है। इसीलिए इमाम हमें इसमें आज़म देते हैं, हमारे कान से उस नूर को दाखिल करते हैं कि इस रूह को कुछ खुराक मिले और अगर हम जिक्र करें, इसको समझ के जिक्र करें, रिमेंबर इल्म के साथ जिक्र करें। वरना एक और फरमान है, अगर हम कहें कि नहीं भाई हमें इल्म की क्या ज़रूरत है, इसमें आज़म मिल गया, तो इमाम एक और फरमान में फरमाते हैं कि एक शख्स ने 40 साल इबादत की, 40 साल, और इमाम के पास आकर कहता है मौला कि नूर नहीं देखा है। ये बैतुल ख्याल का फरमान है। तो मौला पूछते हैं कि तुम्हारे आमाल दुरुस्त हैं? कहता है जी खुदावन। झूठ तो नहीं बोलता है? नहीं खुदावन। इस तरह इमाम करके इमाम जो है वो कुछ 8-10 चीज़ें पूछते हैं। जब इमाम ये सुनते हैं तो इमाम फरमाते हैं कि या तो तुम सच्चे हो या मैं। नाउज़ुबिल्लाह, हमारा इमाम कैसे कभी कोई गलत बात कर सकता है? लेकिन ये कितनी नासमझी की बात है कि हमें घमंड हो कि हमने 40 साल इबादत की और नूर को नहीं देखा, और इमाम के सामने कहते हैं कि हम ये भी कर रहे हैं, ये भी कर रहे हैं, ये भी कर रहे हैं, ये भी कर रहे हैं। इल्म से जो इल्म का पहला सबक होता है वो आजिज़ी का होता है। हम सब कुछ करते हुए भी हम क्या कहेंगे? हम आजिज़ी में रहेंगे कि या मौला तो हमें और करने की हिम्मत दे। इल्म से समझ आती है कि हमें इल्म से इबादत को करना है। एक और मिसाल, इब्लीस की मिसाल हमारे सामने है। इब्लीस ने जो है बहुत सारी किताबें पढ़ी हुई थी, बहुत सारी किताबें पढ़ी हुई थी, बहुत बड़ा फरिश्ता था। लेकिन जब हकीकत का वक्त आया, जब उसको कहा गया कि आदम को मैंने बनाया है, तुम आदम के सामने सजदा करो, तो उसने कहा नहीं, ये तो मिट्टी से बना है, मैं तो आग से बना हूं, मैं क्यों सजदा करूं? उसने घमंड किया। तो ये ऐसे शख्स की मिसाल हुई जिसने सिर्फ इल्म को हासिल किया। तो ये दोनों ही बातें कि सिर्फ इल्म को हासिल करें या सिर्फ इबादत ही को अहमियत दें, इससे काम नामुकम्मल रहता है। इल्म और इबादत दोनों बराबर बराबर चाहिए, और ये दोनों ही इबादत है। और इमाम का फरमान हमें याद रखना होगा कि इल्म वाली जो रूह होती है वो दर्जा ब दर्जा बढ़ती है। तो आज हमें इल्म से ये समझ में आया कि जो दुआ हम सेकंड पार्ट में जो हम करते हैं कि या मौला हय्यना रबना बिस्सलाम, या मौला तो मुझे जिंदा कर, सलामती के घर में दाखिल कर। जब तक हम जिंदा नहीं हैं, सलामती के घर में दाखिल नहीं हो सकते हैं। जब सलामत नहीं है तो खुशी क्या, इश्क क्या, मोहब्बत क्या नहीं आएगी। दिल के अंदर सिर्फ घबराहट, बेचैनी होगी। ये एक जिक्र की बात हुई जो कि अलहई है। अगर हम तमाम में ये शौक है कि हम जिक्र पे बात करें तो हम एक क्लास में एक जिक्र को लेके हम बात कर सकते हैं। लेकिन चूंकि आज हमने सिर्फ इस सवाल को लिया था, इस बहन के सवाल से, कौन सी तस्बीह करना और क्यों करना, तो कौन सी तस्बीह यानी कि जो हमें बीमारी है हमारी, उस हिसाब से उस जिक्र को लेना, उसको पूरा समझ के उस पर काम करना। अब किसी एक जिक्र को हमने लिया, आपको पता है जब हम ये फरमान की बात कर रहे थे कि तुम हमारे नूर को मुकम्मल करो, अपने नूर को हमारे नूर को अपने अंदर जिंदा करो। फिर पीर का एक गिनान है कि सत शब्द है गुरु हमारा। ये तमाम बातें इंटर रिलेटेड है, राइट? कि जो शब्द है, जो जिक्र है, जो इसमें आज़म है, उसको हमें जिंदा करना है। अब यहाँ पे एक और कन्फ्यूजन हो सकता है, इसको क्लियर करते हुए चले हम आगे। जब हम इसमें आज़म कहते हैं, हम तस्बीह कहते हैं, तो ये दोनों ही इसमें आज़म हैं, दोनों ही तस्बीह हैं। किस तरह से? शायद हो सकता है
کہ آپ میں سے کسی کا اسم اعظم جو ہے وہ اللہ اکبر ہو، لیکن وہ تو میرے لیے تو تسبیح ہے. ہو سکتا ہے کسی کا ذکر جو ہے الحمدللہ ہو، لیکن شاید وہ کسی کے لیے اسم اعظم ہو. یہ امام ہی جانتا ہے کہ وہ کس روح کو کون سا اسم اعظم دیتا ہے، لیکن تمام خدا کے بہترین نام جو ہے وہ ہمیں قرآن کے ذریعے سے مل گئے ہیں، ہمارے پیروں نے ہم کو سمجھا دیے ہیں. تو یہ تمام تعلیمات ہمارے لیے اویلیبل ہیں. ہر نام کا جو بھی ذکر ہے اس کا ایک اپنا خود کا فرشتہ ہوتا ہے. جب پیر فرماتے ہیں کہ ست شبد ہے گرو ہمارا، یعنی جو میرا شبد ہے، جو میرا ذکر ہے، وہی میرا گرو ہے. یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر میں ایک لفظ لوں اللہ اکبر، اللہ اکبر جو ہے ایک اسم اعظم ہے کہ علی اللہ تو اتنا بڑا عظیم ہے، تو سب سے بڑا ہے، یہ اسم اعظم ہے. پیر کہتے ہیں کہ یہ اسم اعظم جو ہے وہ یہی تو گرو ہے. تو ہم کہیں گے یہ لفظ کیسے گرو ہو سکتا ہے؟ گرو تو ہمارا امام ہے. یہ الفاظ تو زندہ نہیں ہیں، یہ تو بولتا نہیں ہے. لیکن پیر ہمیں یہاں سمجھا رہے ہیں کہ ہر ذکر کے ساتھ اس کا فرشتہ ہوتا ہے. جب اس کو انف کوانٹٹی میں پڑھا جاتا ہے تو ہم اس کے اندر جو فرشتہ ہوتا ہے اس کو ہم ایکٹیویٹ کر دیتے ہیں، جگا دیتے ہیں. ایک بار پھر اس کو سمجھتے ہیں کہ ہر ذکر کا ایک فرشتہ ہوتا ہے. ہر خدا کا نام جو ہے، خدا کا نام، خدا جو ہے وہ زندہ ہے. ہمارا امام جو ہے وہ زندہ ہے. علی ہی اللہ ہے. اللہ کا نور علی میں آج دنیا میں ہے اور وہ زندہ ہے. اس کا ہر نام زندہ ہے کیونکہ ہمارا امام زندہ ہے. اگر اس کا ہر نام زندہ ہے، چاہے وہ اللہ اکبر ہو یا علی ہو، پیر شاہ ہو، کوئی بھی نام ہو، اگر وہ زندہ ہے تو ہمیں کیوں پتہ نہیں چلتا؟ ہمیں تو یہ لفظ لگتا ہے. اس لیے کہ وہ ہمارے لیے ایک لفظ ہے. اس پہ ہم نے محنت نہیں کی ہے کہ وہ زندہ ہو کر ہم سے بات چیت کرے. جو ہم نے شروع میں بات کی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں جا کے عبادت کرتے تھے اور جبرائیل ان کے سامنے آ گئے. کس طرح سے؟ جب انہوں نے اپنے ذکر کو، اپنے شبد کو ایک انف کوانٹٹی میں کر لیا تو وہ زندہ فرشتہ سامنے ظہور ہو گیا. یہ معجزہ ہر مومن کے لیے ہے. یہ معجزہ ہر مومن کے لیے ہے. اگر ہم کسی ذکر کو لیتے ہیں، اس ذکر کو کوانٹٹی میں کرنا چاہیے. 10,000، 1,24,000، ہمیں نہیں معلوم ہے کہ کس ذکر کا کیا کوانٹٹی ہے، انف ہے. ہمیں یہ علم نہیں ہے کیونکہ ہم علم حاصل کر رہے ہیں. تو ہمیں جو ہے کوانٹٹی میں ذکر کرنا چاہیے. جب ہم کوانٹٹی میں کرتے ہیں اس سے ہمارا تو فائدہ ہی فائدہ ہے. ہمارے خیالات ختم، ہماری روحانی ترقی، ہمارے دل میں شانتی، اور ہر وقت یہ احساس کہ میں نے میرے مولا کو بھولا نہیں ہے. اور فائدہ جیسے الہی کی ہم نے بات کی، ہماری روح بھی سجاگ، ہماری عقل بھی کھل جائے گی. اور الہی کا معجزہ ہوگا. کیا معجزہ ہوگا؟ جو ہم دعا مانگتے ہیں کہ حینا ربنا بالسلام، یعنی تو مجھے زندہ کر اور سلامتی کے گھر میں داخل فرما. سلامتی کا گھر کیا ہے؟ اصل مکان ہے. اصل مکان کیا ہے؟ امام ہے. تو امام میں اگر ہم ایک ہو جائیں گے تو پھر کیا بات ہوگی؟ امام کے اندر ہوں گے تو پھر ایوری ڈے عید ہوگی. اور پھر اس مومن کے پاس کیا نہیں ہوگا؟ اس دنیا میں اگر کوئی کہے کہ بھائی میں تو ملینر ہوں، میرے پاس مینشن ہے، یہ گاڑی، بلا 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 بلا، تو ہم کہیں گے واو کہ کتنا وہ رچ ہے. اسی کی مثال اگر روحانیت پہ لیتے ہیں، ایک مومن جب امام کے ساتھ ایک ہے تو وہ امام کے ساتھ دین دنیا کا مالک بن گیا. وہ جو چاہے وہ پا سکتا ہے. تو اب فیصلہ ہمارے ہاتھ میں ہے کہ ہم کو کس ڈائریکشن پہ جانا ہے. بہت ہی بریفلی ہم نے تسبیح کی بات کی کہ کون سی تسبیح کیوں پڑھنا. اگر آپ تمام کی خواہش ہو تو یہ خواہش کے بارے میں مجھے بتائیں تو ہم جو ہے ایک ایک ذکر کو لے کے ہم بات کر سکتے ہیں. ذکر جو ہے وہ آسان بھی ہیں، مشکل نام بھی ہیں. ہمارے عشق پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم کو جب ہم ذکر کو سمجھ لیں گے، ہر ذکر کو جب سمجھ لیں گے، پھر ہم کو ہماری چاہت ہوگی کہ ہم کو کون سا ذکر کرنا ہے. اس کو بھی ایک مثال سے سمجھاؤں. اگر
एवरी डे मुझे कोई सुबह दोपहर रात एक ही खाना खिलाए तो भले ना वो शादी की बिरयानी हो, निहारी हो, दिल उकता जाएगा, खाने को दिल नहीं होगा। ये हमारा ह्यूमन नेचर है। हमें वैरायटी पसंद आती है, हमें अलग अलग चीज़ें करने का दिल चाहता है। इसी तरह से हमारे दिल को, हमारे ध्यान को लगाने के लिए हमें वैरायटी चाहिए, अलग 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 जिक्र चाहिए। और देखिए मज़े की बात तो ये है कि हर जिक्र का जो रिजल्ट है, जो इम्पैक्ट है, वो डिफरेंट है और ये इल्म से समझ में आता है। जब हम समझ के जिक्र करते हैं और बहुत सारे अलग अलग जिक्र करते हैं तो हम ना बोर होते हैं, इंजॉय करते हैं अलग अलग नाम को, और हर नाम के साथ एक अलग समझ के साथ उसको इश्क से पढ़ते हैं और क्वांटिटी में पढ़ते हैं तो बहुत ही मज़ा आता है। फिर पीर अगर कहते हैं कि सत शब्द है गुरु हमारा, जब वो हर नाम का एक फरिश्ता हो, उससे बातचीत हो, रूहानियत की तरक्की हो, तो क्या मज़ा ना आए। क्यों ना उस मोमिना को, उस आरिफा को 2, 4, 6 घंटे इबादत में मज़ा ना आए। बिल्कुल बेशक आएगा। तो ये तो बात हुई जिक्र की। फिर इबादत का सवाल। इबादत जो है बैतुल ख्याल का एक पूरा इंशाल्लाह एक लेक्चर डिटेल में करेंगे इंशाल्लाह ताला, आपकी दुआएं नाचीज़ के साथ रही। लेकिन इबादत के वक्त जब दिन के 23 घंटे में हम जिक्र पे ध्यान देते हैं, जिक्र करते हैं, तो हमारे अंदर दिल की पाकीज़गी होती जाती है। हमने ये बात समझ ली कि हमारे अंदर पाकीज़गी होती है, बुरे ख्यालात दूर रहते हैं, आमाल की पाकीज़गी होती है, दिल की सफाई होती है। इबादत के वक्त जब हम बैठते हैं तो हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि हम थोड़ी गिरियाज़ारी करें, पहले इमाम से बातचीत करें, अपनी कंप्लेन करें, अपनी नफ्स की कंप्लेन करें, कुछ आंसू मौला के हुजूर में मेहमानी के तौर पर पेश करें और फिर अपने जाप को जपें। और जपना तेज़ी से होता है। क्यों तेज़ी से होता है? क्योंकि शैतान तैयार ही बैठा है कि वो किस तरह से आपका जिक्र स्लो हो और वो आपको सोच दे। जैसे आपका जिक्र स्लो हो वो आपको सोच दे, फिर एक सोच से दूसरी, दूसरी से तीसरी, वो आपको लेके उतार दिया, रास्ते से उतार दिया आपको। जैसे ही आपको एहसास हो कि कहीं और पहुंच गए हैं, कोई बात नहीं, नाराज़ नहीं होना है, अपने आप को बुरा नहीं कहना है, इट्स ओके, बी काइंड टू योर सेल्फ, इट्स ओके। फिर आपने हिम्मत बांधी, फिर आपने मौला से गिरियाज़ारी की, देख मौला कितना आसानी से मैं बहक गई, मौला शैतान को देर नहीं लगी, मौला या मौला मैं इतनी कमज़ोर हूँ, तू मुझे हिम्मत देना मौला, तू मुझे ताकत देना मौला। फिर कुछ आंसू बहाए मौला के सामने और फिर अपने जिक्र पे बैठ गए। ऐसा करते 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 इंशाअल्लाह वक्त के साथ 1 मिनट ऐसा आएगा जो हमें ध्यान से भरपूर लगेगा। और मौला ने फरमाया है कि 1-1 मिनट से कहानी शुरू होती है। हम 1 घंटे बैठते हैं तो 1 घंटा जो है हमारा प्रैक्टिस आवर्स है। पूरा 1 घंटा ध्यान लगाना आसान नहीं है शुरू में, लेकिन हम जो है इसको एक हैबिट बनाएं। गिरियाज़ारी, जिक्र, बहक गए, फिर गिरियाज़ारी की, फिर जिक्र, गर्दन लटक गई, नींद आ गई, फिर थप्पड़ मारा, उठ के बैठे, फिर सीधा बैठ गए, गिरियाज़ारी की, जिक्र। जब ये आदत रहेगी तो एक तरह से हम जो है अपने आप को चेक इन बैलेंस में रखेंगे। जब इस तरह से चेक इन बैलेंस में रख के हम इबादत करते हैं तो जो है वो इबादत का जो मज़ा होता है वो कुछ और ही होता है। ये हुई इबादत की बात कि हमें किस तरह से इबादत में बैठना है।